آج یہاں ایک اجلاس طلب کیا گیا، مشاورت کے لیے طلب کیا گیا، جناب آفتاب خان شیرپاؤ، جناب محمود خان اچکزئی، جناب حاصل خان بزنجو، پروفیسر ساجد میر صاحب، جناب اویس نورانی صاحب، انہوں نے شرکت کی۔ میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے حالات کی نزاکت کو اور قوم کی اس مایوسی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ یہاں تشریف لائے اور یہ فیصلہ کیا کہ ان حالات میں جبکہ عام آدمی کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے، مہنگائی عروج پر ہے، اس وقت عام آدمی کو آٹا نہیں مل رہا ہے اور حکومتی وزراء قوم کا اور عام آدمی کا تمسخر اڑا رہے ہیں، صدر مملکت کہتا ہے مجھے تو علم ہی نہیں کہ آٹا مہنگا ہو گیا، ایک وزیر کہتا ہے لوگ زیادہ کھاتے ہیں اس لیے آٹا ختم ہو گیا، ایک کہتا ہے کہ ہم روٹی کی قیمت تو کم نہیں کر سکتے، وزن کم کر دیں اس کا، یعنی آدھی روٹی کھائیں۔ اس طرح عام آدمی کا تمسخر اڑایا جا رہا ہے، یہ ناقابل برداشت ہے ایسی صورتحال۔ تو اس حوالے سے ہم نے ہمت نہیں ہاری ہے، ہم آزادی مارچ سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں،